اللہ سے قربت ہے سلطان مدینہ فیضان کرم رحمت سلطان مدینہ اللہ سے قربت ہے سلطان مدینہ اللہ سے قربت ہے سلطان مدینہ اور فیضان کرم رحمت سلطان مدینہ محبوب خدا فخر رسل سرور کی ہیں محبوب خدا فخر رسل سرور کی ہیں اے صلی علی عظمت سلطان مدینہ اے صلی علی عظمت سلطان مدینہ اور شیر سماعت فرمائے کہ نالین مبارک کے لیے عرش نے بوسے نالین مبارک کے لیے عرش نے بوسے کیا اوج ہے کیا وقت ہے سلطان مدینہ نالین مبارک کے لیے عرش نے بوسے کیا اوج ہے کیا وقت ہے سلطان مدینہ اور قرآن میں خدا خود ہے ثنا خان محمد قرآن میں خدا خود ہے ثنا خان محمد اب کیا ہو بیان مدت سلطان مدینہ قرآن میں خدا خود ہے ثنا خان محمد اب کیا ہو بیان مدت سلطان مدینہ یہ شمس و قمر یہ شمس و قمر تابعِ فرمان نبی ہیں یہ شمس و قمر بابِ فرمان نبی ہے یہ شان ہے یہ شوکت سلطان مدینہ یہ شمس و قمر بابِ فرمان نبی ہے یہ شان ہے یہ شوکت سلطان مدینہ اور ان کے قد زیبا کا تو سایہ ہی نہیں ہے ان کے تو قد زیبا کا تو سایہ ان کے قد زیبا کا تو سایہ ہی نہیں ہے جلوت میں ہے خلوت سلطان مدینہ جلوت میں ہے خلوت سلطان مدینہ اور آخری شعر سماعت فرمائے اس نور مجسم سے دو عالم میں ضیا ہے اس نور مجسم سے دو عالم میں ضیا ہے دیکھے تو کوئی طاعت سلطان مدینہ اس نور مجسم سے دو عالم میں ضیا ہے دیکھے تو کوئی طاعت سلطان مدینہ اور مختار سماعت فرمائے ملک محترم کا دیدار میں یاد غم ازنا سے خجل تھا دیدار میں یاد غم ازنا سے خجل تھا کام آئی میری رحمت سلطان دیدار میں یاد غم ازنا سے خجل تھا کام آئی میری رحمت سلطان مدینہ اللہ سے قربت ہے سلطان مدینہ فیضان کرم رحمت سلطان مدینہ